بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ویورس, ویلکم بیک ٹو مائی چینل. سو کیسے ہیں آپ سب؟ آئی ہوپ یو آر فائن. سو ٹوڈے آئی ایم شیئرنگ وتھ یو موسٹ بیوٹیفل اسٹننگ اینڈ امیزنگ لانگ کوٹ ویڈیو, اینڈ آئی ہوپ یو لائک مائی ویڈیو. سو ویورس, اف یو لائک مائی ویڈیو سو پلیز لائک, کمنٹ, شیئر اینڈ پلیز سبسکرائب مائی چینل. ویورس, آپ کو ہمارے آج کے ڈے میں بہت ہی زیادہ خوبصورت خوبصورت ڈیزائن کے بہت ہی زیادہ پیارے پیارے لانگ کوٹس دیکھنے کو ملیں گے, جو کہ ان شاء اللہ آپ کو ضرور پسند آئیں گے. اینڈ اگر آپ کو ہمارے آج کی ڈے پسند ہے تو لائک کیجیے گا, اینڈ سب کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا, اپنے فرینڈس کے ساتھ, فیملی ممبرس کے ساتھ, کزنس کے ساتھ, سب کے ساتھ, تاکہ سب کو اچھے اچھے آئیڈیاز مل سکیں. بیکاز اچھے آئیڈیاز کی سب کو ضرورت ہوتی ہے, کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہوتا جس کو اچھے آئیڈیاز کی ضرورت نہ ہو. ویورس, اگر اس ٹائپ کے لانگ کوٹس آپ پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ یہ پرچیز کر سکتے ہیں. یہ ایکسپینسو بھی ہوتے ہیں بٹ نہیں بھی ہوتے ہیں, کوالٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر کوالٹی بیسٹ ہوگی تو آبویسلی پھر ایکسپینسو ہوں گے, دین اگر کوالٹی بس نارمل ہوگی یا صحیح ہوگی تو آپ کو نارمل یا صحیح پرائز میں مل جائیں گے. ویورس, پر ہر چیز کی کوالٹی پہ ڈیپینڈ کرتا ہے. اگر کوالٹی بیسٹ ہوگی تو آبویسلی پھر چیز ایکسپینسو ہوگی, دین اگر کوالٹی بس نارمل ہوگی یا صحیح ہوگی تو چیز آپ کو نارمل یا صحیح پرائز میں مل جائے گی. ویورس, یہ ساری کی ساری ونٹر کلیکشن ہے, اینڈ آپ کے لیے آج میں بہت ہی زیادہ خوبصورت ونٹر کلیکشن لے کر آئی ہوں. ویورس, اینڈ اس ٹائپ کے اگر آپ کوٹس پرچیز کرنا چاہتے ہیں اور آپ کو نہیں پتہ کہ اس ٹائپ کے کوٹس کہاں سے ملتے ہیں تو آپ ہم سے کمنٹ سیکشن میں ضرور پوچھیں, ہم آپ کا ان شاء اللہ ایڈریس ضرور بتائیں گے, پھر آپ یہ وہاں سے جا کے پرچیز کر لیجیے گا. اینڈ ویورس, اس ٹائپ کے جو کوٹس ہیں وہ آپ ہر کلر میں پرچیز کر سکتے ہیں. اگر آپ ڈارک کلر میں پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ ڈارک کلر میں پرچیز کر سکتے ہیں. اگر آپ لائٹ کلر میں پرچیز کرنا چاہتے ہیں تو آپ لائٹ کلر میں پرچیز کر سکتے ہیں. ویورس, یہ آپ پہ ڈیپینڈ کرتا ہے کیا آپ اپنا کوٹ کون سے کلر میں پرچیز کرنا زیادہ پسند کریں گے. اس ٹائپ کے کوٹس جو ہیں اگر آپ ونٹر میں پہنیں گے تو آپ کافی کمفرٹیبل فیل کریں گے, اینڈ آپ کو زیادہ ٹھنڈ بھی نہیں لگے گی, اینڈ پھر آپ کافی کمفرٹیبل اور اچھا فیل کریں گے. اینڈ ویورس, اس ٹائپ کے جو کوٹس ہیں اگر آپ کسی فنکشن میں جاتے ہیں, اینڈ کسی اگر کوئی فیسٹیول ہے, آپ کسی فنکشن میں جاتے ہیں, کسی پارٹی میں جاتے ہیں, کسی بھی ٹائپ کے اوکیشن میں اگر آپ اس ٹائپ کا کوٹ پہننا چاہتے ہیں تو آپ پہن سکتے ہیں. اس ٹائپ کے ہر اوکیشن کے لحاظ سے اس ٹائپ کے جو کوٹس ہیں وہ بیسٹ ہیں. ویورس, اس ٹائپ کے کوٹس بہت ہی زیادہ خوبصورت لگتے ہیں گرلس اینڈ وومنس بوتھ کے اوپر پہنے ہوئے, اینڈ بوتھ اس ٹائپ کے وہ کوٹس پہننا بہت زیادہ پسند کرتی ہیں. اینڈ ویورس, آپ مجھے کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے. اینڈ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائے گا, اور اگر آپ کو اس ٹائپ کی اور بھی ویڈیوز چاہیے تو ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیں, ہم آپ کے لیے اس ٹائپ کی اور بھی ویڈیوز بنانے کی پوری کوشش کریں گے. اوکے ویورس, دین اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کل انشاءاللہ. جب تک آپ اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, اینڈ اگر آپ کو ہماری آج کی ویڈیو پسند آئے تو لائک کیجیے گا, اینڈ سب کے ساتھ شیئر ضرور کیجیے گا, اپنے فرینڈ, فیملی ممبرس, کزن, سب کے ساتھ, تاکہ سب کو اچھے اچھے آئیڈیاز مل سکیں. بیکاز اچھے آئیڈیاز کی سب کو ضرورت ہوتی ہے, کوئی بھی بندہ ایسا نہیں ہوتا ہے جس کو اچھے آئیڈیاز کی ضرورت نہ ہو. اینڈ پلیز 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 سبسکرائب مائی چینل, آئی ایم ویری گریٹفل ٹو یو, اینڈ تھینک فار واچنگ دس ویڈیو, اینڈ پریس دا بیل آئکن سو یو کین نیور مس اینی ویڈیو آف مائی چینل. ویورس, اپنا خیال رکھیں, اب ہم ملیں گے نیکسٹ ویڈیو میں کل انشاءاللہ, اور آپ ہمیں کمنٹ سیکشن میں ضرور بتائیے گا کہ آپ کو ہماری آج کی ویڈیو کیسی لگی ہے. اپنا خیال رکھیں, دعاؤں میں یاد رکھیں, پلیز ہمیں بھی اپنی دعاؤں میں ضرور یاد رکھیے گا, دعاؤں کی ضرورت سب کو ہوتی ہے. اپنا خیال رکھیں, تھینک یو, اللہ حافظ.